अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। और जुम्मा मुबारक। आज जुम्मा है, 10 जुलाई है। तो मैंने कहा आपसे ज़रा थोड़ी सी गुफ्तगू कर लूँ। तो कल बल्कि मुझे एक लंदन से एक बच्चे की तस्वीर आई है, तो वो ऐसे ही मेरी नकल कर रहा है, कहता है अस्सलाम वालेकुम, ऐसे करता है। तो उसके वालिद ने मुझे बताया कि ये जी आपका बड़ा फ़ैन है, और ये आपकी इसी तरह इस हरकत को बहुत इसको पसंद आती है, ये वाली आपकी अदा। तो दोस्तों, पहले मैं आपको कई दफ़े पहले ही बताऊँ, पहले असल में ये होता है कि मेरे पास होता है फ्रंट कैमरा। तो मैं ऐसे अस्सलाम वालेकुम कहता था, ऐसे अस्सलाम वालेकुम। तो मुझे सारे मैसेज आते थे कि सर जी आप उल्टे हाथ से सलाम करते हैं, उल्टे हाथ से। हालांकि ये मेरा दायां हाथ है, सीधा हाथ है। तो फिर जब मैंने इधर से सलाम किया, उन्होंने कहा जी हाँ ये ठीक है, लेकिन मुझे पता है कि ये मेरा बायां है। तो मैंने कहा यार, ये मैंने फ्रंट कैमरे से वीडियो बनानी होती तो मैं क्या करूं? तो फिर मैंने इसका हल यही निकाला कि अस्सलाम वालेकुम। आप किसी को कम से कम ये इतराज़ नहीं होता कि आप जो है ना वो बाएं हाथ से सलाम कर रहे हैं, या ये बायां है या दायां है। ये बहस ही ख़त्म हो गई है। तो अब मुझे इसकी आदत पड़ गई है। तो आप दोस्त भी इसको अप्रिशिएट करते हैं, तो मुझे भी अच्छा लगता है कि चले जी ये दाएं बाएं का ये ख़त्म हो, तो मैं ऐसे दोनों हाथों से सलाम कर देता हूँ, अस्सलाम वालेकुम भी किया था। तो दोस्तों, आपकी बहुत शुक्रिया। आप बहुत वीडियो पसंद करते हैं और लाइक शेयर भी कर देते हैं। मैं ज़्यादा ज़ोर नहीं देता, कभी कभी मुझे याद आता है तो मैं कहता हूँ यार सब्सक्राइब भी करो ना। तो लेकिन आप कर रहे हैं, वो तो आपको नज़र आ रहा है, हमारे चैनल पे सारा कुछ हो रहा है। तो दोस्तों, बात ये होती है कि ये जब मैंने चैनल शुरू किया ना, तो यकीन करो मेरे जहन में कुछ नहीं था कि इसकी कोई रजिस्ट्रेशन होती है, या गूगल में जाते हैं, या इसका सब्सक्रिप्शन होता है, फलाना ये वो। मैंने अपना जो बचपन से स्टूडेंट लाइफ से मैं स्टूडेंट पॉलिटिक्स करता रहा हूँ, फिर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में मैंने ये हिस्सा लेता रहा हूँ। तो मुझे ये बड़ा अच्छा लगता है इस टॉपिक पे बोल के या ऐसी बातें करके। ये मेरे अपने अंदर में हर चीज़ मौजूद है, पाकिस्तान के हवाले से ख़ास तौर पे। तो आज मैं आपको बताऊं कि ये आज अभी चौधरी शुजात मुस्लिम लीग काफ के जो सरबराह हैं, उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि जब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इधर धरना देने के लिए आए इस्लामाबाद, तो ये जो हुकूमत है इमरान ख़ान की, जो अपने आप को जमहूरी हुकूमत कहती है, लेकिन जमहूरी हुकूमत बिल्कुल दोस्तों नहीं है। क्योंकि आपको पता है, देखें आए रोज़ चैनल बंद हो रहे होते हैं, आए रोज़ जो हमें धमकियाँ दे रहे होते हैं, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं पीपल्स पार्टी की, मुस्लिम लीग नून की। तो ये अब वो कहते हैं ना कि अंधों को भी पता लग गया कि ये जमहूरी हुकूमत नहीं है, ठीक है, ये डिक्टेटरों वाली हुकूमत है, डिक्टेटरों से भी आगे बढ़ गई है। गिरफ्तारियां, हर रोज़ गिरफ्तारियां, जेल, धमकियां, फलाना ये वो। तो इसमें कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आए कि जिसकी हम तारीफ़ करें बतौर पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट के तौर पे। तो हम इस चीज़ की तारीफ़ नहीं कर सकते। हम ये कहते हैं कि ये जमहूरी है। हमें भी लोग बड़े फ़ोन करते हैं कि जनाब ये कानूनी टीवी चैनल इतनी फिल्में वीडियो बनाता है, उसमें एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी कई दफ़ा तनकीद हो रही होती है, मौजूदा हुकूमत को तो बिल्कुल आप नहीं छोड़ते, तो आपकी भी खैर नहीं है। ऐसे मैसेज भी आप देखते होंगे मेरे इसी कमेंट्स में ही आए होते हैं। पहले तो बहुत आते थे, इसी में आ जाते हैं। तो बात जो ये है दोस्तों कि मौलाना फजलुर रहमान साहब का जो धरना था, उस हवाले से अब बड़े अहम आज इंकशाफात हुए हैं। वो ये हुए हैं कि चौधरी शुजात ने कहा कि एक वक्त आ गया था कि हुकूमत ने यह फ़ैसला किया कि इस धरने के ऊपर धावा बोल दें, हमला कर दें। तो कहता है ये हमने फिर इसको इमरान खान को मना किया, परवेज़ इलाही ने, कि अगर इसमें कोई बंदा मर जाता है तो वो सीधा सीधा हुकूमत के ज़िम्मे होगा। यानी कि देखें इस हुकूमत की सोच देखें। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने क्या किया है, धरना ही था ना पुरअमन। तो कोई वो कहते हैं जी गमला भी नहीं टूटा और गिलास भी नहीं टूटा, कुछ भी नहीं हुआ। तो एक धरने को भी ये अंदर की बात आज सामने आई है कि ये हुकूमत खुद जो धरनों की पैदावार है, धरने मुतारफ़ करवाने वाले, इंट्रोड्यूस करवाने वाले ही यही तहरीक इंसाफ के लोग हैं।
ایک بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے جی 126 دن کا دھرنا دیا، تو ان کو مولانا کا ایک ہفتے کا دھرنا برداشت نہیں ہوا، اور پھر یہ کہتے ہیں کاف لیگ والے کہ ہمیں پھر اندر آنا پڑا، پھر ہم نے جا کے مولانا صاحب سے مذاکرات کیے، سارا کچھ کیا، اور اس وجہ سے حکومت کے ساتھ بھی پی ٹی آئی کے ساتھ بھی کاف لیگ کے جو ہے نا وہ اختلافات بڑے ہیں بقول ان کے۔ تو آج انہوں نے پھر عمران خان کو یہی مشورہ دیا ہے کہ آپ جو ہے پاکستان کے لیے کوئی اچھے کام کریں۔ انہوں نے چودھری شجاعت صاحب نے ان کو یہ لکھا ہے، خط لکھا ہے ان کو کہ کوئی پازیٹیو کام بھی کر لیں، کوئی پازیٹیو کام بھی کر لیں۔ لیکن دوستو یہ بیل منڈے چڑھتے دکھائی نہیں دیتے۔ ابھی دیکھیں یہ جوید ہاشمی کی پریس کانفرنس آپ نے دیکھی ہے، تو یہ ہمارے لیے بڑے دکھ کی بات ہے۔ یقین کریں قسم سے، جب پاکستان کے حوالے سے ہم سوچتے ہیں نا تو کئی دفعہ ہمیں بڑا دکھ پہنچتا ہے، دکھ پہنچتا ہے، اور ہم شرمندہ ہوتے ہیں۔ اور میں انٹرنیشنل سفر بھی کرتا رہتا ہوں، تو وہ ہمیں بڑے مشرف کے دور میں اور یہ میں نے کیے سارے، تو وہ کئی لوگ ہمیں بڑا برا سمجھتے ہیں کہ یار پاکستان جہاں پہ آرمی جو ہے نا وہ مارشل لا لگاتی رہتی ہے، ہر 10 سال کے بعد 10 سال کے لیے آ جاتی ہے، یعنی کہ 72 سال میں دیکھیں ہر 10 سال کے بعد 10 سال کے لیے آ جاتی ہے۔ اور جو جمہوری حکومتیں ہیں وہ برائیاں ہیں ان میں، ہم مانتے ہیں، جب ایک بندے کو آپ کھیلنے ہی نہیں دیتے تو وہ بڑا کیسے ہوگا؟ اس کو چلنے ہی نہیں دیتے تو وہ کیسے دوڑے گا بھائی؟ دوڑنے کے لیے پہلے چلنا سیکھنا ہے نا۔ وہ ایک آدمی نے بڑا مشہور تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ سر آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں جمہوریت کی ABC شروع ہوتی ہے اور یہ XYZ تک کیوں نہیں پہنچتی؟ کیونکہ درمیان میں GHQ آ جاتا ہے۔ اس نے تو یہ تھوڑا مذاق میں کیا ہے کہ جناب ABC سے جب جمہوریت شروع ہونے لگتی ہے XYZ تک کیوں نہیں پہنچتی؟ کیونکہ درمیان میں GHQ آ جاتا ہے، یعنی کہ مارشل آ جاتا ہے۔ اور یہی سیاست دانوں کا شروع سے ہے۔ آج میں پڑھ رہا تھا محترمہ فاطمہ جناح کا کہ جب وہ الیکشن لڑی تو وہ ان کی تقریر ایک آئی ہوئی تھی، اس نے کہا دیکھیں جی میں جہاں بھی جاتی ہوں تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ آ جاتے ہیں، تو فیصلہ تو یہ آ گیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کو بھی غدار وطن ڈکلیئر کیے گیا میرے دوستو۔ ایوب خان کے دور میں اس کو بھی غدار وطن کا اس کے ماتھے کے اوپر بھی لگایا گیا ہے۔ تو یہ کون لوگ ہیں جو یہ ایسے کر رہے ہوتے ہیں؟ یا تو ان ادوار میں جب آرمی، جس دور میں آرمی مارشل لا لگتا ہے، اس دور میں بہت زیادہ ترقی ہو نا تو ہم کہیں ٹھیک ہے جی یہ بالکل مشرف کے دور میں ترقی بالکل آسمان پہ چڑھ گئی تھی، اور پھر ٹھیک ہے جی۔ ملک بھی پیچھے چلا جاتا ہے، آئین کو بھی وہ پھاڑ دیتے ہیں، اور پھر اس میں ہماری جو جوڈیشری ہے اس کی تصدیق وہ کر رہی ہوتی ہے۔ اور پھر ان کو یہ جو میں بھی جنرل حمید گل کا بھی ایک انٹرویو سن رہا تھا، جنرل حمید گل نے کہا جی کہ میرا نام چیف آف آرمی سٹاف کے طور پہ گیا، دو نام گئے، تو ایک آصف نواز جنجوعہ کا گیا، اس کا 6 نمبر پہ وہ سینیارٹی میں تھا، اور وہ کہہ رہے تھے کہ میرا پہلے نمبر پہ تھا، لیکن مجھے پتہ تھا کہ مجھے نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا جی کیوں؟ کہتا ہے جی جب تک امریکہ منظوری نہ دے چیف آف آرمی سٹاف بن ہی نہیں سکتا۔ یہ ہمارے آرمی کا اور ہمارے ملک کا یہ حالات ہیں۔ یہ حالات ہے کہ ابھی تک ہم ساورن ہی نہیں ہوئے۔ ساورن کا مطلب ہے کہ ہم ابھی تک انڈیپینڈنٹ ہی نہیں ہوئے۔ تو دوستو کئی دفعہ یقین کرو جب یہ ہم گہرائی میں سوچتے ہیں نا تو بڑا ہی دکھ ہوتا ہے کہ یار یہ ہمارا پاکستان کب ترقی کرے گا۔ اور خاص طور پہ دوستو جب میں باہر کے ملکوں میں جاتا ہوں، میں اسلامی ملکوں کی آپ کو مثال دیتا ہوں، میں ملیشیا میں گیا ہوں، میں ترکی میں گیا ہوں، تو میں ہر چیز کو وہاں نہ کمپیئر کر رہا ہوتا تھا پاکستان سے۔ تو وہ تکلیف والی بات ہے۔ ابھی ایک سیاسی بیان آیا ہے سعید غنی کا آیا کہ جی وفاقی حکومت نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ خدا کی قسم میرے آنسو نکل آئے اس بات پہ۔
میں نے کہا یہ کوئی جو ایسی بات نہیں ہے کہ بھئی ہم ایک دوسرے کو تانا دیں، ہمارا ملک برباد ہو رہا ہے، تو اس میں کوئی یہ بیان بازی والی بات نہیں ہے کہ یہ اس نے اچھا بیان دیا ہے یا برا۔ بھائی دیکھو ہم کیا کر رہے ہیں، کہتے ہیں جی اس ملک، اس حکومت نے، وفاقی حکومت نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا۔ او مائی گاڈ، میں تو سر آپ کو میں کیا بتاؤں، ہمارا پاکستان جب بھی پھلتا پھولتا ہے کوئی نہ کوئی اس کو جو ہے نا سازش کے طور پہ پیچھے دھکیل دیا جاتا ہے۔ اب ہمارے لیے کتنی شرمندگی کی بات ہے کہ ہمارا ملک بنگلہ دیش سے بھی پیچھے، افغانستان سے بھی پیچھے، سری لنکا اور نیپال سے بھی پیچھے، تو پھر ادھر اور کون سا ملک رہ گیا ہے؟ دوستو بڑے دکھ کی بات ہے، بس ادھر ہی، خدا حافظ۔